औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह मरियम चैप्टर नंबर 19 आयत नंबर 41 to 45। और किताब में इब्राहिम का जिक्र करो, बेशक वो सच्चा था और नबी था, जब इसने अपने बाप से कहा कि ऐ मेरे बाप, ऐसी चीज़ की इबादत क्यों करते हो जो ना सुनने और ना देखने और ना तुम्हारे कुछ काम आ सके। ऐ मेरे बाप, मेरे पास ऐसा इल्म आया है जो तुम्हारे पास नहीं है, तो तुम मेरे कहने पर चलो, मैं तुमको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। ऐ मेरे बाप, शैतान की इबादत ना करो, बेशक शैतान खुदाए रहमानी की नाफरमानी करने वाला है। और मेरे बाप, मुझको डर है कि तुमको खुदाए रहमान का कोई अजाब पकड़ ले और तुम शैतान के साथी बनकर रह जाओ। इस सूरत के अंदर, सूरह मरियम के अंदर कई पैगंबरों का जिक्र है। जैसे कि पहले में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ, इसके फ़ौरन बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ में पैदा हुए और उनके जो वालिद साहब थे, यानी उनके जो फादर थे, उनका नाम था आज़र। ये एक बुत परस्त थे, यानी बुतों की पूजा करते थे, पत्थरों की पूजा करते थे। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली, जब वो पैगंबर बने, तो सबसे पहले उन्होंने जो है अपने जो दावत का काम है, जो नसीहत का काम है, जो लोगों को सही रास्ते पे लाने का जो काम है, वो अपने घर से शुरू किया। जब उनको पता चला कि ये जो है गलत काम है, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना है, पत्थरों की पूजा नहीं करना है, पत्थरों की इबादत नहीं करना है, तो सबसे पहली दावत उन्होंने जो है अपने बाप से की। और अरबिक के अंदर एक तरीक़ा है बोलने का, ऐ मेरे अब्बा, ऐ मेरे अब्बा, कितने आजीज़ी के साथ बार बार अपने वालिद साहब को, अपने फादर को नसीहत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बुतों की इबादत छोड़ दें और एक अल्लाह की इबादत करें, इस वजह से कि मुझे डर है कि शायद हो सकता है कि मरने के बाद ये जो आप अमल करते हो, इस अमल की वजह से अल्लाह आपको ना पकड़ ले और अजाब ना दे। तो ये जो कन्वर्सेशन है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का और उनके जो फादर हैं आज़र का, कुरान काफ़ी डिटेल तरीके से बताता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम दावत का जो काम स्टार्ट किए हैं, वो अपने अब्बा से किए हैं और वो उनको अक्ली दलील भी दी है। उन्होंने कहा, ऐ मेरे अब्बा, ऐसी चीज़ की इबादत क्यों करते हो जो ना सुनने और ना देखने और ना तुम्हारे कुछ काम आ सकता है। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वालिद साहब को क्लियर तरीके से अक्ली दलील दी कि हम जिसके सामने खड़े होके जो बातें करते हैं, जो हमारी गुजारिश करते हैं, वो ना सुनने वाला है, ना देखने वाला है, ना कोई मुसीबत आए तो वो पत्थर आके या स्टैचू आके हमें कुछ काम आ सकता है। और ऐ मेरे अब्बा, मेरे पास ऐसा इल्म आया है जो तुम्हारे पास नहीं है। क्यों, जो पैगंबर जो होता है उसके पास अल्लाह की तरफ से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एंजल के थ्रू अल्लाह सुब्हानहू व तआला मैसेज भेजता है, जिसको हम वही कहते हैं। उस वही के ज़रिए से अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपना सारा मैसेज लोगों तक पहुंचाता है। और ये मैसेज भी सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद साहब को कहा और कहा कि मुझे अल्लाह ने ऐसा इल्म दिया है जो आपके पास नहीं है, तो तुम मेरे कहने पर चलो। इससे ये भी मालूम हुआ कि जब बाप है और बेटे हैं तो ज़रूरी नहीं कि बाप सही रास्ते पे ही हो, ये ज़रूरी नहीं है। और ज़रूरी नहीं कि बाप हो तो उनको ज़्यादा नॉलेज हो, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। मतलब ऐसा भी ही नहीं है कि मतलब अगर बाप है तो उसको ज़्यादा नॉलेज या सही रास्ते पे है, नहीं। अगर बाप है, अगर वो गलत काम कर रहे हैं तो वो गलत है। अगर बाप है शराब पी रहा है तो गलत है, लोगों पे जुल्म कर रहा है तो गलत है।
لوگوں کو مار رہا ہے، تکلیف دے رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، پوجا یعنی دوسروں کی عبادت کر رہا ہے، تو جو غلط ہے تو وہ غلط ہے۔ ہمارے پاس ہمارے معاشرہ کے اندر جو بھی بڑے بڑے گناہ اور غلط کام ہوتے ہیں، جب ہم روکنے کے لیے جاتے ہیں، جب ان کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو چیز غلط ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو کام ہے اپنے باپ دادا سے چلا آ رہا ہے، ہم اسی کو کنٹینیو کریں گے۔ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہوتا، صرف یہ کہ ہمارے فادر جو ہے ایسے تھے، ہمارے فادر کو ایسا کرتے ہوئے میں نے دیکھا، اور ہم ان کے فادر بفور فادر ایسا کرتے ہیں، اس وجہ سے ہم بھی کر رہے ہیں، چاہے وہ کتنا ہی غلط ہو، بس اس کو کرتے ہیں۔ تو ضروری نہیں کہ مطلب جو ہے جن کو باپ ہو تو ان کو سارا علم ہونا ضروری نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بچے کو ہدایت دے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ بچے کے ذریعے سے باپ کو صحیح راستے پہ لے کے آئے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہاں پر ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو کہتے ہیں کہ میرے پاس اللہ نے ایسا علم دیا ہے جو کہ آپ کے پاس نہیں ہے، تو میں جیسا کہتا ہوں اس کہنے پہ آپ مانو، تاکہ کیا کرے، ایک بڑے دن کے عذاب سے جو ہے بچ جائے۔ اور یہی فرماتے ہیں کہ اے میرے باپ، شیطان کی عبادت نہ کرو۔ شیطان کی ڈائریکٹ عبادت نہیں ہے، بلکہ شیطان کبھی جو ہے اپنی عبادت سورج کی پوجا کر کے، جانوروں کی پوجا کر کے، یا پتھروں کی پوجا کر کے، یا درگاہوں پہ جا کے منتیں مانگنا، ان کی پوجا کرنا، ان کے پاس ان کی عبادت کرنا، یہ سارے کے سارے جو ہے شیطان کی عبادت میں آتی ہیں۔ کیونکہ جو شیطان ہے، شیطان کو خود بیٹھ کے عبادت نہیں کرتے، بلکہ اللہ کو چھوڑ کے جو بھی عبادت، جس چیز کی بھی عبادت ہوتی ہے، وہ کہیں نہ کہیں شیطان کے ورگلانے سے، مس گائیڈ کرنے سے اور غلط راستے پہ لے کے جانے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اللہ کے سوا جس کی بھی عبادت کریں گے، اس کو ہم شیطان کی عبادت کے نام سے قرآن یاد کرتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بڑے بڑے جو گروپس ہیں، جس کو ایلیمنیٹی گروپس کہتے ہیں، آپ یوٹیوب پہ جائیں، ایلیمنیٹی گروپ ڈالیں، گوگل میں جائیں، آپ دیکھیں اس پہ، یہ لوگ بھی خود شیطان کی جو ہے عبادت کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کو نالج مل جائے گا۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ اے میرے باپ، مجھ کو ڈر ہے کہ تم کو خدا رحمان کا کوئی عذاب پکڑ لے۔ انہوں نے کہا ہے خدا رحمان، یعنی اتنا بڑا رحمان ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس کے باوجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس سے مجھے ڈر ہے کہ وہ جو ہے آپ کو پکڑ لے کوئی عذاب سے، یا کوئی پنشمنٹ دے دے۔ تو کتنا بہترین طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد صاحب کو نصیحت کرتے ہیں، کیونکہ وہ اتنا بڑا رحمان ہے، اتنا سارے گناہوں، کئی گناہوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، مگر وہ توحید میں کمپرومائز نہیں کرتا۔ وہ بہت بڑا رحمان ہے، مگر آپ دوسروں کی عبادت کریں گے تو وہ آپ کو نہیں چاہے گا۔ اللہ کا اصول یہ ہے کہ وہ اس کی صرف عبادت کرے، صرف اللہ ہی کی عبادت کرے، اللہ کی بھی عبادت نہیں چاہیے اس کو۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ہم درگاہ کو بھی جاتے ہیں، ہم مندروں کو بھی جاتے ہیں، ہم چرچ کو بھی جاتے ہیں۔ ایسا نہیں، بلکہ صرف اور صرف اللہ ہی کی عبادت کرنا یہ اللہ کو پسند ہے، اور تم شیطان کے ساتھی بن کر رہ جاؤ گے۔ اگر خدا نہ خواستہ اللہ کو چھوڑ کے کوئی دوسری چیز کی عبادت کر رہے ہیں، کوئی بھی چیز ہو، چاہے وہ درگاہوں میں جا رہے ہو، چاہے وہ پتھروں کی پوجا کر رہے ہو، چاہے جو ہے کہیں بھی کوئی بھی سورج کی پوجا کر رہے ہیں، ان سے مدد مانگ رہے ہیں، یا جو ہے یہ سارے جو چیزیں ہیں کہیں نہ کہیں شرک ہے، اور یہ اللہ کو ناراض کرنے والی چیزیں ہیں۔ اور آگے بھی کئی کنورزیشن ہیں، میں خود چاہتا ہوں کہ 5 سے 7 منٹ کے اندر میری آڈیو بن جائے، اور الحمدللہ میں خود چاہتا ہوں کہ قرآن آپ خود کھولیں، قرآن کا ترجمہ پڑھیں، اور زیادہ اس کے اندر ڈیپ ہے وہ نالج حاصل کریں۔